1991 یعنی گزشتہ 29 سالوں سے دختران ملت کی تعلیم و تربیت کا منفرد ادارہ جامعہ المومنات کا سالانہ تربیتی اجتماع مورخہ 28 اپریل بروز اتوار بوقت صبح 8 بجے تا شام 8 بجے منعقد ہونے جا رہا ہے۔ جامعہ المومنات کے اس ریاستی سالانہ تربیتی اجتماع میں ریاست کے وزیر داخلہ محمود علی کے علاوہ مقامی و بیرونی علماء کرام تشریف لائیں گے اور بصیرت افروز خطاب کریں گے۔ ادارے کے ذمہ دار نے ہمارے نمائندے سے خاص بات کی۔ اسلام کی دینی دانشگاہ جامعہ المومنات مغلپورہ حیدرآباد کے زیر اہتمام ایک روزہ عظیم شان تربیتی اجتماع برائے خواتین و طالبات یعنی روز اتوار 28 اپریل صبح 9 بجے تا 8 بجے شب بمقام رائل فنکشن ہال کوٹلہ علی جا حیدرآباد میں مقرر کیا جا رہا ہے، جس میں تقریباً لکھ بھر 5000 سے زائد خواتین اسلام اس میں شرکت کریں گی اور ممتاز علماء کرام اور خواتین مفتیات کے بصیرت افروز خطابات ہوں گے، اور اس میں بالخصوص ہمارے ریاست کے وزیر داخلہ جناب الحاج محمد محمود علی صاحب تشریف لائیں گے اور دلی سے ایک مہمان خصوصی بھی تشریف لا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جامعہ المومنات کے جیت مفتیات عالمات فاضلات کے بصیرت افروز خطابات ہوں گے۔ یاد رکھیں کہ بروز اتوار 28 اپریل بروز اتوار صبح 8 بجے تا شام 8 بجے تک رائل فنکشن ہال ضرور تشریف لائے۔ جامعہ المومنات ہمیشہ سے دختران اسلام اور ملت اسلامیہ کی دینی خدمت کے لیے ہمدن مصروف رہتا ہے۔ اسی کے غرض کے اعتبار سے 1991 میں مولانا ڈاکٹر مفتی حافظ محمد بستان علی صاحب جو فرزند جامعہ